बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी, जहान दी, और दुरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए इनके साथ नासिर नफ़ी हाजिर खिदमत। तवक्को है कि आप खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको खुशहाली और आसानियाँ पैदा करें। जी नाज़रीन, पहली बात कि फैज़ हमीद की किस्मत का फ़ैसला। दूसरी बात, हकीकी आज़ादी मार्च और सुहेल आफरीदी की पहली लाश। इमरान खान बामुकाबला मरियम नवाज आज की कारवाई। अलीमा खान के साथ उज़्मा खान के भी वारंट गिरफ्तारी जारी। आईनी अदालत 4 जजेस ने बगावत कर दी और वो उसके खिलाफ अदालत में पहुंच गए। इन तमाम सूरत हाल से आपको आगाह करूँगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश का आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी के बटन दबाना भूलें और अपनी कीमती राय का इज़हार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, पहली बात यही कर लेते हैं कि इमरान खान और मरियम नवाज की आज इम्तिहान का दिन है। क्या ज़िमनी इलेक्शन हो रहे हैं, 6 कौमी असम्बली, 7 सूबाई असम्बली इलेक्शन। शाम तक रिज़ल्ट आ जाएगा। जिस वक्त मैं ये रिकॉर्डिंग का उस वक्त जनाब गहमा गहमी है और 3000 से ज़्यादा पोलिंग स्टेशन बनाए गए हैं और फिर 20,000 से ज़्यादा जो है वो अहलकार जो है तैनात किए गए हैं। तो खासी सिक्योरिटी और कुछ हसास स्टेशन भी है, वहाँ फ़ौज और रेंजर भी तलब की गई है। लेकिन इस इलेक्शन में सबसे अहम जिनको कहा जा रहा है वो है लाहौर का इलेक्शन, जहाँ मियाज़र साहब के इंतकाल के बाद इलेक्शन हो रहा है, ज़िमनी इलेक्शन। और दूसरा इलेक्शन अहम है हरीपुर का, जो उमर अयूब खान की नाअहली के बाद उनकी अहलिया लड़ रही। वहाँ नवाज शरीफ की जानिब से या नवाज़ लीग की जानिब से बाबर नवाज़ हैं, जो पहले हारे थे उमर अयूब के सामने, और उन्होंने इलेक्शन कमीशन में दरख्वास्त भी दी थी कि मेरे साथ धांधली की गई, मुझे हराया गया। तो इस वक्त भी उनका पल्ला कहने वाले कह रहे हैं भारी है। शाम को पता लगेगा भाजी होया की, क्योंकि रिजल्ट तो जब आता है जब भी पता लगता है ना। अभी तो कोई चीज़ 6-7 बजे के बाद पता लग जाएगा कि हालात क्या है। बहरहाल चांसेस यही हैं कि पंजाब में जो है ये ख़ास तौर पर सूबाई जो है ये मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार जीतेंगे। लेकिन बहरहाल पीपल्स पार्टी के भी इलेक्शन लड़ रहे हैं, उनको भी उन्हें दिया और आपस में इन्हें चूँकि इत्तेहादी हैं। यानी पंजाब के एक साबिक वज़ीर आला जो खोसा साहब बोल रहे हैं इलेक्शन, दोस्त मोहम्मद खोसा डीजी खान से पीपल्स पार्टी की टिकट पे। तो ये शाम को रिजल्ट आ जाएगा और पता लग जाएगा कौन कितना मकबूल है। बात करते हैं हकीकी आज़ादी मार्च और सुहेल आफरीदी की पहली लाश। सुहेल आफरीदी साहब जो केपी के वज़ीर आला हैं, उन्होंने इस्लामाबाद में केपी हाउस में बुलाए कुछ जर्नलिस्टों को, एंकर को, और बुला के उनसे गपशप की। तो उन्होंने कहा नहीं ये जुल्म हो रहा है, हमें दीवार के साथ लगाया जा रहा है। तो बड़ा फैसला जो है वो हमने जब ही करना है जब मुलाकात होगी। भाई मुलाकात के बगैर कोई चांस नहीं। मतलब लुब ये था कि मैं मुलाकात करूंगा बानी से, तो फिर लेकिन उन्होंने कहा कि बानी के नज़रियात पर हम हैं, बानी की वजह से हम वज़ीर आला हैं, बानी के हम इश्क में मुब्तला हैं। तो अगर नई बात मानी गई तो फिर हकीकी आज़ादी की मार्च होगी, यानी हकीकी आज़ादी मार्च होगा। और वहाँ अगर कुछ हुआ तो सुहेल आफरीदी की लाश सबसे पहले गिरेगी। और साथ ही बैठे हुए थे शाहिद खटक साहब, और उन्होंने कहा दूसरी होगी शाहिद खटक की। लेकिन शाहिद खटक साहब ने कहा नहीं भाई जी नहीं, मैं तो मजाकनात वाला हूँ, मैं तो कहता हूँ अफहाम व तफहीम से बात आगे चलनी चाहिए। तो खासा कहा लगा। लेकिन बहरहाल उतने एग्रेसिव नहीं थे इस मुलाकात में लोगों के साथ जितने वो पहले हुआ करते थे। लग रहा खासा लहजा उनका नरम हुआ, क्योंकि भाई चीफ वज़ीर आला हो, यानी चीफ वज़ीर आला कहते हैं, वज़ीर आला हो सूबे का, चीफ हो, चीफ एग्जीक्यूटिव हो, तो ज़ाहिर है अब उन्हें पता लगा कि भाई ये होंदा कि ये एम ही ज़ाया ना कर देना चाहिए। तो खासा भार उन पर लग रहा था, खासे परेशान थे और खासे दबाव में लग रहे थे। लेकिन उन्होंने ये कहा कि हम दहशतगर्दों के मामले में कोई नरम गोशा नहीं रखते, लेकिन हमारा मुतालबा ये है कि ये जारी रहना चाहिए। नेशनल एक्शन प्लान पुराना है, ये जारी रहना चाहिए, अमन व अमान कायम रहना चाहिए, लेकिन इसमें इसकी पॉलिसी को मजबूत बनाया जाए और मुकामी लोगों की राय को भी उसमें शामिल किया जाए या उनको भी इसमें शामिल किया जाए। तो ये अच्छी बात है, इसमें तो कोई रवैया। लेकिन उन्होंने कहा कि जनाब अभी
نومبر ہے، نومبر میں کچھ نہ کچھ ہوگا ضرور، اور پھر بہت کچھ ہوگا. واضح نہیں کیا انہوں نے کیا ہوگا، بہت کچھ کیا ہوگا، لیکن جو محمود اچکزئی ہیں وہ گزشتہ روز کہہ چکے ہیں کہ وقت آنے والا ہے کہ جب ہم عمران خان کو رہائی کرائیں گے، اڈیالہ جیل میں ہم داخل ہو جائیں گے. کیسے ہو جائیں گے؟ ہم سیڑھیاں لگا کے چلے جائیں گے. تو باجی ٹاسک تو مشکل ہے، کیونکہ ماشاء اللہ محمود اچکزئی ایک سیزنڈ سیاسی رہنما ہونے کے ساتھ ساتھ قد کاٹ والے ایک قبائلی لیڈر ہیں، بلوچستان کے ایک بڑے لیڈر ہیں، اور ان کا جسم و جسہ بھی ماشاءاللہ اتنا ہے کہ سیڑھی چڑھ کے پھاندنا بھی بڑا مشکل کام ہے. لیکن بہرحال انہوں نے کہہ دیا، انہوں نے کہا تھا جناب پھر اسی سیڑھیاں لا کے تو جناب خان کڈ لے آؤں گے. کب کیسے یہ نہیں انہوں نے بتایا، یہ انہوں نے بھی نہیں بتایا. لیکن اگلی بات اگر ہم کریں تو وہ پھر یہی ہے کہ علیمہ خان کے ساتھ جو عظمیٰ خان کے ہوئے، تو یہ ہوا کہ جناب یہ ہے نومبر کا مقدمہ ہے، اور اس میں ان کو کہا گیا کہ جناب آ جائیں وارنٹ گرفتاری. ان کے پہلے بھی بہت سے جاری کیے گئے، نہیں ہوئے. اب انہوں نے کہا کہ جی 5 دسمبر کو عظمیٰ خان بھی ساتھ ہیں اور یہ بھی ہیں، دونوں پہ مقدمہ ہے اور دونوں پر فرض جرم عائد ہونی ہے. تو ان دونوں کا ہونا موجود ہے. نوٹسز جاری کر دیا، اداروں کو کہہ دیا گیا کہ ان کی حاضری یقینی بنائی جائے. ہوتی ہے نہیں، یہ بات کی بات ہے. اچھا 4 ججز یہ وہی ہیں وہ جو خط لکھنے والے ان میں سے جن کو ٹرانسفر اور تبادلے اور ترقی اور تعیناتی پہ اعتراض تھا، وہ چلے گئے آئینی عدالت میں. انہوں نے درخواست دی کہ جناب اسی تک مانتے ہی نہیں، آپ ایسا کریں ہمارا مقدمہ سپریم کورٹ میں بھیج دیں. اس کی سماعت کے لیے جو امین الدین خان ہے چیف، انہوں نے بنا دی ایک بینچ بنا دیا 5 رکنی یا 6 رکنی، اور اس کی سربراہی کریں گے عامر فاروق. تو اب یہ اس میں فیصلہ ہوگا کہ کیا کیوں. اس لیے کہ جب آئینی عدالت میں کا اختیاری آئینی عدالت کا ہے تو سپریم کورٹ میں یہ کیس جا ہی نہیں سکتا. لیکن بہرحال کسی کو اعتراض نہ ہو اس لیے امین الدین نے یہ بینچ بنا دیا، اور یہ جو ہے اس میں دیکھا جائے گا. اچھا اچھی بات جو ہے وہ یہ سہیل آفریدی نے ایک بات کی بڑی کہ جناب میں بالکل جذباتی ہوں پی ٹی آئی کے معاملے میں، پی ٹی آئی کے معاملے میں، لیکن انسان سے غلطی ہوتی ہے اور میری عادت ہے کہ غلطی پہ میں معافی بھی مانگ لیتا ہوں. تو یہ ایک اچھی بات ہے. نوجوان آدمی ہے، جذباتی آدمی ہے، اسٹوڈنٹ لیڈر ہے، تو ان تو انہوں رعایت دے چھڑو. تو اب اگلی بات کرتے ہیں کہ فیض حمید کی قسمت کا فیصلہ. بڑا شور مچا ہوا ہے، 21 تاریخ ہو گئی آج. میں نے بھی آپ کو کہا تھا کہ 20 سے 30 کے درمیان آ جائے گا. اسلام آباد اور راولپنڈی کے حلقے یہ بتا رہے ہیں کہ جناب جو کیس جو ہے وہ جیک برانچ سے ہوتا ہوا، جو ایک طریقہ کار ہے آرمی کا، کورٹ مارشل کا، اس کے بعد فیصلہ محفوظ ہو چکا ہے، فیصلہ لکھا جا چکا ہے، وہ جیک برانچ میں گیا، جیک برانچ سے سپہ سالار کی میز پر پہنچ چکا ہے. اب سپہ سالار کی میز پہ اس پہ کیا سلوک ہوگا، سپہ سالار کو کب وقت ملتا ہے، کب وہ دیکھتے ہیں، یہ بات کی بات ہے. لیکن اس پر عاصم منیر جو ہے وہ اس کو حتمی شکل دیں گے کہ فیض حمید کی سزا کیا ہے کیا نہیں. ابھی تک تو ٹانپک ٹائیاں ہیں، افواہیں ہیں، کوئی کہہ رہا ہے عمر قید ہوگی، کوئی کہہ رہا ہے 8-10 سال ہوگی، کوئی کہہ رہا ہے بری ہو جائیں گے کہ نہیں جناب انہیں تو اپنے جو چیف تھے باجوہ صاحب کا ان کا حکم مانا تھا. لیکن ٹاپ سٹی کا کیس جو ہے وہ ہے، پھر سیاسی مداخلت کا کیس ہے، پھر اختیارات سے تجاوز کا کیس ہے، تو بہت سے معاملات ان کے گمبھیر ہیں. تاہم لگ یہی رہا ہے کہ 30 تاریخ تک یہ فیصلہ آ جائے گا، اور اس میں کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا ہے اس میں صرف ٹامک ٹوئیاں اور کچھ بھی نہیں ہے اس کے علاوہ. تاہم تحفظ آئین پاکستان وہ جو مسئلہ ہے وہ تحریک چلا سکتی ہے کہ نہیں چلا سکتی، ابھی تک ٹھنڈا مٹھا کام ہے. اور یہ سہیل آفریدی صاحب نے جتنے جارحانہ بیان دیے تھے، انہوں نے جب پنڈی میں جرنلسٹوں کو بلا کے بات کی اور اینکر آزاد سے بات کی تو ان کا بھی رویہ ایسا ہی تھا کہ بھائی پھنس گئے ہیں، پریشر بڑا ہے، تو کوئی گل بات والا راستہ نکلنا چاہیے. انہوں نے کوئی آپریشن کو ناجائز قرار نہیں دیا. جو پانی کہتے ہیں کہ بند کرایا جائے، جو گنڈا پور نہیں کر سکے جس کی وجہ سے گنڈا پور کو جانا پڑا. لیکن لگتا یہی ہے کہ انہوں نے نئی، وہ کہتے ہیں نا، نیا تازہ کا ہوا کا جھونکا ڈھونڈا تھا سہیل آفریدی کی شکل میں کہ گنڈا پور جو ایگزاسٹ ہو چکے ہیں، حکومتی مشینری استعمال کر کے، فنڈز استعمال کر کے، تو نیا وزیر اعلیٰ لایا جائے. تو نیا وزیر اعلیٰ جو آیا ہے اس کی ٹون جو ہے، اس کی ٹون وہ جارحانہ نہیں ہے جو ٹون پہلے گنڈا پور صاحب کی تھی یا دوسرے دوستوں کی تھی. تو وہ معاملات جو ہیں اب ایسے نہیں ہیں. تو حالات جو ہے وہ کسی حد تک بدلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور
سہیل آفریدی جو ہیں وہ کوئی راستہ چاہتے ہیں، لیکن اصلی بات ان کی یہی ہے کہ بھائی پہلے ملاقات کرا دو تاکہ میری چیف منسٹری قائم رہے، میں کوئی اعتماد میں لے لوں اپنے بانی کو، ورنہ بھائی میری بھی چھٹی ہو جائے گی، پھر میرا کون ساتھ دے گا؟ تو لہٰذا ابھی سب گو مگو کی صورت حال ہے۔ 21 تاریخ ہوگی اور وہ کہہ رہے ہیں کہ نومبر میں کچھ نہ کچھ تو ہوگا۔ لوگوں نے 26 نومبر پہ نشانی لگائی ہوئی تھی کہ سالگرہ منائیں گے پچھلے سال کی جو کچھ ہوا تھا اسلام آباد میں، تو اب کی تو اسلام آباد کا آنا مشکل لگتا ہے، اور نہ ہی ابھی تک انہوں نے کوئی انتظامات کیے ہیں۔ تاہم اگر پس پردہ کچھ ہے تو وہ بھی نکل آئے گا 4-5 دن کے اندر۔ اس وقت تک اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست آئی ہے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔